ਕਾਇਦਾਰੇ ਬਰੇਲੀ ਮੌਲਾਨਾ ਮਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਚਮਕ ਤੁਜਸੇ ਪਾਤੇ ਸਭ ਪਾਣ ਵਾਲੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਵੀ ਚਮਕਾ ਤੇ ਚਮਕਾ تصور میں لاؤ, تصور میں لاؤ. میں نے تصور کر لیا ہے کعبہ شریف کا. مذاب رحمت کا پرنالہ جو ہے وہ بتا رہا ہے, سائن بورڈ کا کام دے رہا ہے, او آجیو وقوف عرفات کرنے والوں, طواف وداع کرنے والوں, اب گھر نہیں جانا, سیدھا مدینہ شریف جانا ہے. عشق تھا آل حضرت کا, کوئی حاجی کوئی زائر واپس جاتا تو آپ پوچھتے کہ آپ مدینہ شریف سے آئے ہو, وہ اگر جواب مثبت میں دیتا تو آپ ان کے قدموں کو چوم لیتے, اگر وہ جواب نفی میں دیتا تو آپ اس کی پرواہ نہ کرتے. فرمایا اگر مدینہ سے آیا ہے تو اس کے قدموں کو چومو, یہ قدم تو مدینہ شریف میں لگے ہیں. میں کہہ دو جی پاک مدینہ آئے